السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آپ تمام کا ایک بار پھر فانوس اسٹوڈیو پر استقبال ہے۔ آج کی ہماری ویڈیو اریبہ نام کے متعلق ہے۔ اریبہ نام کا مطلب جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے۔ نام اریبہ، جنس مؤنث، زبان عربی، مطلب عقل مند، دانا۔ اریبہ عربی زبان کا نام ہے۔ یہ نام لڑکیوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اریبہ نام کا مطلب ہے عقل مند، دانا۔ دوسرا معنی وسعت والی، کشادہ کے بھی آتے ہیں۔ مذکورہ معنی کے اعتبار سے یہ نام رکھنا درست ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹس میں بتائیے کہ آپ کو اگلی ویڈیو کس نام پر چاہیے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا۔